بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میرے پیاری دوستو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ورلڈ انفو نیوز دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں دو ایسے لڑکوں کے بارے میں جو روزہ رہ کر بھارت سے سعودی عرب کے مکہ میں کر دکھایا کارنامہ بہت ہی خوبصورت کام کیا ہے تو پیارے دوستو بہت ہی ایک لڑکی خوبصورت کام کی ہیں تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ دل سے ویڈیو کو لائک کر کے پورا ضرور دیکھے گا ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ورلڈ انفو نیوز کو ابھی سبسکرائب کر لیجیے تو آئیے دوستو شروع کرتے ہیں اس ویڈیو کو دوستو آج کل ایک طرف جہاں ہر کوئی رمضان شریف میں عمرہ کرنے جا رہا ہے وہیں دوسری طرف بھارت کے رہنے والے دو لڑکوں نے کچھ ایسا کرنے کی سوچا جس سے کر پانا بے حد مشکل کام تھا لیکن ان کے بھیتر لگن کی کوئی کمی نہیں تھی اور آخرکار انہوں نے جو سوچا اور پورا کیا اب وہ دونوں لڑکے چرچا کا وشے بنے ہوئے ہیں سبھی لوگوں کی زبان پہ وہ لڑکوں کے نام آ رہے ہیں ہم سبھی جانتے ہیں کہ خدا تبارک و تعالیٰ کا مقدس جگہ مکہ شریف کا مدینہ ہے تو ہر سال لاکھوں کی تعداد میں حج یاتری کے لیے روانہ ہوتے ہیں لیکن آج ہم آپ کو ایسے شخص کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں جو کہ حج کے لیے سائیکل کا استعمال کیا اس نے حج پر جانے کے لیے سائیکل کا استعمال کر سب کو چونکا دیا ہے ان کی ہمت اور لگن سے ہر کوئی حیرت میں ہے کہ اس طرح انہیں سائیکل سے اتنا لمبی سفر کرنے کی سوجھی اور اپنے ہمت اور جذبے سے اتنا لمبا سفر کیسے طے کر لیا ہے بھارت کے بنگلور میں رہنے والے دو لڑکے جن کا نام سلیم اور رضوان ہے دونوں کی ہمت اور لگن کو ہر کوئی سلام کر رہا ہے دونوں کے جذبے کی ہر کوئی تعریف کر رہا ہے ان دونوں یوکوں نے 3,800 کلومیٹر کی دوری طے کر کے مکہ شریف پہنچی اور اپنی اچھا پوری کی خدا جسے ہمت دے تو وہ کچھ بھی کر گزرتا ہے ایسا ہی کیا ان دونوں لڑکوں نے سلیم اور رضوان نے خدا کی رحمت دے اور ہدایت پا کر دونوں لڑکوں رمضان شریف کے پاک مہینے میں مکہ شریف پہنچ گئے ان دونوں نے روزہ رکھ کر گیا دوستو حج یاترا شروع کی ہے جس کا یقین کر پانا مشکل ہے ان دونوں لڑکوں نے پہلے تو پاکستان کے راستے عراق ایران اور کویت کے راستے جانے کا سوچا لیکن ویزا سمبندھت کئی مشکلیں سامنے پیش ہوئی تو انہیں عمان ایران کے راستے یو اے چلے گئے اس کے ان کے جذبے کا ہمت کو ہر کوئی سلام کر رہا ہے یہ مکہ شریف لگ بھگ جولائی کے انت تک پہنچیں گے تو پیارے دوستو آپ لوگ اس کہنا چاہتے ہیں کہ ویڈیو پسند آیا ہو تو دل سے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا ان لڑکوں کو اور حوصلہ بڑھانے کے لیے اگر آپ کے پاس قیمتی وقت میں سے تھوڑا سا قیمتی وقت ہے تو اسی قیمتی وقت میں سے تھوڑا سا وقت نکال کر اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے تاکہ سبھی لوگوں کو یہ بات معلوم چلے تو ٹھیک ہے دوستو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں تب تک اپنا خیال رکھیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ